हमारे डॉक्टर ज़ुबैर साहब जो हैं वो अमीरुल मोमिनीन के सही फ़ज़ाइल देखिए इमाम इब्न तैमिय्या रहमतुल्लाह अलैह ने मिनहाजुस सुन्ना में क्या बात कही है कि ये जो रवायत है ना कि हक जो है वो हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ होगा या हजरत अली जो है वो हक के साथ होंगे, ये जो रवायत है अल हक़्क़ु मा अलीय्यिन व अलीय्युन मा अल हक़्क़ यज़ूलुल हक़्क़ु मा अलीय्यिन कैफ़मा ज़ा। तो इब्न तैमिय्या क्या कहते हैं, काज़िबुन बिइत्तिफ़ाक़ि अहलिल मारिफ़ति बिल हदीस, जितने भी मुहद्दिसीन हैं सबका इत्तिफ़ाक़ है कि ये झूठी रवायत है। ठीक, इस किस्म की झूठी रवायतें ना बयान करें, देखिए उससे कोई फजीलत अब देखिए आगे नहीं अकीदे साबित हो रहे होते हैं। और इब्न तैमिया ने इस पे कुल की बात की, उन्होंने कहा कि देखें अगर आप ये बात कहते हैं कि हक हमेशा अली के साथ होता है रज़ियल्लाहु अन्हु, तो इससे क्या होगा, उनकी इस्मत साबित होगी। इसमत साबित होगी, रसूलुल्लाह चूँकि इसमत साबित कर रहे हैं और अहले सुन्नत जो हैं वो रसूलुल्लाह की नहीं मान सकते, क्योंकि हमारा अकीदा जो है वो रसूलुल्लाह के ताबे थोड़ी है। और अहले सुन्नत में तो कोई भी उनको मासूम नहीं मानता, अहले सुन्नत में तो कोई भी उनको मासूम नहीं मानता। अहले सुन्नत में तो किसी भी सहाबी को मासूम नहीं माना जाता, सिर्फ अंबिया को मासूम माना जाता है। तो ये रवायत जो है फजीलत और मनकिबत नहीं है, ये असल में इस्मत को साबित करती है। तो लिहाजा यहाँ तक ये चीज़ वाज़ेह हो गई कि ये रिवायत इस्मत को साबित करती है। अगर ये रिवायत सही है तो अमीरुल मोमिनीन की इस्मत भी साबित हो जाएगी। तो लिहाजा इब्न तैमिया नासबी से इन्होंने इस्तिदलाल किया। जी हम देखते हैं कि इस रिवायत की मुताद्दिद इसनाद को बयान करते हैं, लेकिन सबसे पहले ये देखें मुस्तदरक अला सहीहैन, यहाँ से हम आपके सामने बयान करते हैं कि सफ़र निशुन बेदीद जी अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब के हवाले से जब इमाम जो हैं वो बसरा जाने लगे तो हज़रत उम्मे सलमा के पास आए तो क्या फरमाया कि फ़वल्ला इन्नका लअला हक़ वल हक़्क़ु मअक, कि ए अली आप हक पर हैं और हक आपके साथ है। ठीक है, आप हक के मेयार हैं, हमेशा हक आपके साथ है। वो कहते हैं हाज़िहिल अहादीस सलासा कुल्लुहा सहीहा अला शर्त शेखैन वलम युखर्रजाहु। नीचे रिवायत क्या कहते हैं, ज़ाहबी साहब भी कहते हैं क़ाला फ़ी तलख़ीस अला शर्त बुखारी वल मुस्लिम। तो ये बुखारी मुस्लिम की शर्त पर ये रिवायत ठीक है। और उसके बाद मजमा ज़वाइद में भी रिवायत मुलाहिज़ा फरमाएँ, अलबत्ता मजमा ज़वाइद से जो है वो खुद हम असल, क्योंकि इन्होंने भी मुस्नद अबी याला से बयान किया तो हम ये रिवायत बयान करते हैं और उसकी सनद को आपकी खिदमत में बयान करते हैं। मुलाहिज़ा फरमाएँ मुस्नद अबी याला, इसमें जब हम जाते हैं हुसैन सलीम असद की तहकीक के साथ, उन्होंने तहकीक की तखरीज की और यहाँ पे मुलाहिज़ा कीजिएगा तबसानिया, यहाँ पे कहते हैं कि रिवायत है मोहम्मद बिन इबाद मक्की, अबू सईद, सदका बिन रबी, अम्मारा बिन गदिया, अब्दुर्रहमान बिन अबी सईद, और वो रिवायत नकल करते हैं अपने वालिद से। रिवायत यूँ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मुहाजिर अंसार को क्या कहते हैं कि अला अख़बिरुकुम बिख़ियारिकुम, मैं तुम्हें खबर ना दूँ कि तुम में से कौन जो है वो बेहतर है। कालू बला, साहब ने कहा क्यों नहीं। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया ख़ियारुकुम अलमुफ़ून अलमुतय्यबून, कि तुम में से बेहतर वो है कि जो अपने वादे के वादा वफ़ा करे। इन्नल्लाह युहिब्बुल ख़फ़िय्यत तक़ी, अल्लाह ताला जो है जो खलवत में तक़वा इख्तियार करता है उसको पसंद करता है। वमर अली इब्न अबी तालिब फ़क़ाल अल हक़्क़ु मअज़ा, अल हक़्क़ु मअज़ा, हक़ जो है वो अमीरुल मोमिनीन के साथ है। तो ये रिवायत थी। इसकी अब हम सनद के मुतालिक आते हैं और आपकी खिदमत में बयान करते हैं। जनाब पहले खुद अबू याला की तौसीक आपके सामने रखते हैं। जनाब इसके पहले खुद को ना जनाब अबू याला मूसली हैं। ये सैर अलाम नुबला शमसुद्दीन ज़ाहबी साहब शुएब अर्नाऊद की साहब की तहकीक के साथ अबू याला अल इमाम अल हाफिज़ शेखुल इस्लाम अबू याला मुहद्दिसुल मूसल, मूसल के जो हैं ये मुहद्दिस थे। इनके बारे में कहा कि अहले असर का इजमा है किस चीज़ के ऊपर, इनके सिका और इनके मुतकन होने पर, यानी कि इजमा अहल असर अला सिकात व इत्कान। ठीक है, और दारकुतनी से पूछा गया अबू याला के मुताल्लिक, तो अबू याला ने क्या कहा, सिकातुन मामून। तो ये अबू याला मूसली क्या हैं, सिका हैं, ये पहले हो गए। अब आ जाए दूसरे रावी के मुताल्लिक जो वहाँ पे हमने सनद में दिखाया। दूसरा रावी इसका कौन था, मुलाहिज़ा फरमाएं। दूसरा रावी तहज़ीब तहज़ीब, जब इसमें जाते हैं इब्न हजर अस्कलानी साहब, यहाँ पर वो क्या कहते हैं, मोहम्मद बिन इबाद मक्की, वो कहते हैं बुखारी मुस्लिम के रुवात में से है, बुखारी मुस्लिम के रुवात में से है। और इनके मुताल्लिक़ क्या कहा कि ला यकून बिही बाआस, और यकफ़ी कल्बी अन्नहु सदूक। एक अबू ज़ुरआ ने कहा, इब्न मईन से कहा ला बास बिही, इब्न हिब्बान ने इनको सिकात में ज़िक्र किया है। साले जज़रानी का ला बास बिही, इब्न कानी ने कहा कि काना सिका। ठीक है, और ख़ुद इनके अहले सुन्नत के उसने भी क्या कहा कि मोहम्मद बिन इबाद मक्की सदूक हसनुल हदीस हैं। ठीक है, कि इनकी हदीसें सही हैं और ये सच्चे हैं। दूसरे रावी, अब आ जाए तीसरे रावी की तरफ, अबू सईद जो थे। इनके मुतालिक हम पहले यहाँ से दिखा दें कि अबू सईद कुनियत थी उनकी, ये सिका रावी हैं जवामिल कलम के मुताबिक। अगर निशून बेदीद नहीं भी कबली और निशूनदार नहीं है ना, सिका, ये क्या है, अबू सईद सिका हैं, ये काम जूद निशून बेदीद।
اچھا اس کے بعد یہاں پہ ملاحظہ فرمائیں دارقطنی کا جو موسوعہ ہے اس میں کیا بیان کرتے ہیں اس کے حوالے سے، یہ ملاحظہ فرمائیں۔ دارقطنی نے کیا کہا ابو سعید کے متعلق، ہوا سکہ، قال دارقطنی ہوا سکہ، تو یہ راوی بھی کیا ہے، سکہ ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیگر کتب سے بھی دکھا دیتے ہیں شمس الدین ذہبی نے ان کے بارے میں کیا کہا ہے۔ وہ کہا کہ ابو سعید مولا بنی ہاشم وثقہ احمد، احمد نے کیا کیا ہے، اس کی توثیق کی ہے۔ تو یہ تیسرا راوی بھی جو ہے وہ کیا ہے، سکہ ہے۔ اب آ جائیں چوتھے راوی کی طرف، صدقہ بن ربی، اس کے متعلق دیکھتے ہیں کیا بیان ہوا ہے۔ ابن حبان نے ثقات ابن حبان، اس میں جب ہم جاتے ہیں تو یہاں پر دیکھیں صدقہ بن الربی، آگے صفحہ نشون بیدان جی ثقات ابن حبان، اس میں جائیں تو صدقہ بن ربی یہاں پہ۔ اب آ جائیں آگے، ابن حبان کے ہاں بھی ہے، ابن حبان نے بھی اس کو سکہ قرار دیا ہے، اور قطلوبغہ نے بھی اپنی جو کتاب الثقات ہے کہ ممن لم یقع فی الکتب الستہ، وہاں پر بھی کیا کہا ہے، صدقہ بن ربی کو اس میں ذکر کیا ہے، سکہ راوی۔ اچھا یہ سکہ راوی ہے۔ اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں تو یہاں پر ملاحظہ فرمائیں مجمع الزوائد و منبع الفوائد میں، یہاں پر کیا کہتے ہیں حیثمی صاحب، رواہ ابو یعلا و رجال صحیح غیر صدقہ بن ربی وہوا سکہ، یہ سکہ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں ایک قدم، اس کے بعد یہ ملاحظہ فرمائیں اسن المطالف فی احادیث مختلف المراتب، جناب اس میں جب ہم جاتے ہیں تو یہاں پر رجال صحیح غیر صدقہ بن ربی وہوا سکہ رواہ ابو یعلا والعسکری، تو یہ بھی راوی کیا ہے، سکہ ہے۔ اس کے بعد ایک قدم اور آگے بڑھتے ہیں تو یہاں پر ملاحظہ فرمائیں الجر و تعدیل، اچھا ابو حاتم رازی کی وہ کیا کہتے ہیں، اور ابو حاتم رازی نے اپنی کتاب میں جر و تعدیل میں اس کا ذکر کیا اور کسی قسم کی کوئی جر نہیں کی، تو یہ دلیل ہے کہ وہ سکہ ہے، صدقہ بن ربی۔ اچھا یہ ہو گئے چوتھے راوی، اب آ جائیں پانچویں راوی کی جانب۔ پانچویں راوی کو ملاحظہ فرمائیں تہذیب الکمال فی اسماء الرجال، جب ہم اس میں جاتے ہیں تو عمارہ بن غزیہ یہ پانچویں راوی تھے، ان کے متعلق دیکھیں کہ کیا کہتے ہیں کہ عبد الرحمن بن ابی سعید الخدری، ابو سعید الخدری کے جو بیٹے تھے عبد الرحمن نے، کیونکہ روایت ان سے نقل کی ہے تو یہ یعنی سماع یہاں پہ ثابت ہے۔ نسائی نے کیا کہا لیس بہ باس، ابو حاتم نے کیا کہا کانا صدوق، یحییٰ بن معین نے کیا کہا صالح، اس کے بعد بخاری اس کے اوپر وہ صحیح میں ہاں اور ادب میں جو ہے وہ سے روایت نقل کی ہے، اور کانا ثقہ کثیر الحدیث، ٹھیک ہے محمد بن سعد نے کہا۔ اچھا تو لہٰذا یہاں تک اس کی بھی ثقات جو ہے وہ ثابت ہو گئی۔ ایک اور کتاب سے بھی دکھاتے ہیں، شمس الدین ذہبی نے جو ہے وہ ادھر اس کتاب میں آ جائیں ذکر اسماء من تکلم فیہ وہو موثق، ٹھیک ہے، اور وہ موثق راوی ہیں، ان میں سے کون ہے، عمارہ بن غزیہ، سکہ مشہور، تو یہ پانچواں راوی بھی کیا ہو گیا، سکہ ہو گیا۔ اب آ جائیں چھٹے راوی کی جانب۔ چھٹا راوی کون ہے، چھٹے راوی جو ہیں وہ عبد الرحمن بن ابی سعید، ابو سعید خدری کے بیٹے ہیں، ان کے متعلق ملاحظہ فرمائے القاشف، کس کی، شمس الدین ذہبی کی، کیا ہے جی، عبد الرحمن بن ابی سعید الخدری ثقہ، یہ سکہ راوی۔ اس کے علاوہ یہاں ملاحظہ فرمائیں تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں مجلد السابع عشر بشار آباد معروف کی تحقیق کے ساتھ یہاں پہ آتے ہیں عبد الرحمن بن سعد بن مالک بن سنان انصاری خزرجی، انہوں نے کس سے روایت کی ہے، ابی سعید، ابو سعید خدری سے بھی انہوں نے کیا کی ہے، روایات نقل کی ہیں، اور نسائی نے کیا کہا گیا ہے، سکہ، ابن حبان نے ان کو کہاں پہ نقل، سکہ میں بیان کیا ہے، اور بخاری نے جو ہے وہ اپنی صحیح میں اور اسے ادب میں لائے اور روایت کی ہے۔ اچھا تو یہ راوی بھی کیا ہے، سکہ ہے، اور روایت کس سے نقل کر رہے ہیں، اپنے والد سے ابو سعید الخدری سے، تو جب ابو سعید الخدری سے روایت کر رہے ہیں، یہ ہم دوبارہ سے ایک دفعہ روایت دکھاتے ہیں یہاں پر کہ عبد الرحمن بن ابی سعید ان ابی ہے، تو ابو سعید خدری جو ہے وہ اس روایت کے راوی ہیں، تو پہلے ابو تو اب یہاں پر حدثنا سے مراد یعنی ابو یعلا موصلی جو ہے وہ محمد بن عباد المکی سے روایت نقل کر رہے ہیں، وہ سکہ، ابو سعید ابھی ہم نے دکھایا صدقہ بن ربی بھی سکہ، عمارہ بن غزیہ یہ بھی سکہ، عبد الرحمن بن ابی سعید یہ بھی سکہ، اور آگے پھر صحابی ہے، تو لہٰذا فثبت ولایت علی بن ابی طالب المؤمنین کی یہاں پر ولایت و امامت جو ہے یہاں پر ثابت ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس 2 منٹ ہیں، ہم صرف یہ دکھا دیتے ہیں کہ ان کے اپنے علماء نے یہ ملاحظہ فرمائیں کہ اپنے علماء نے اس سے استشہاد کیا ہے اور اس کو مفروغاً سمجھا ہے۔ یہ ملاحظہ فرمائیں تفسیر فخر رازی
اس میں جب ہم جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں فقط ثبت بالتواتر من اقتدى فی دینہ بعلی ابن ابی طالب فقط اہتدى، کہ جو شخص بھی علی کی اقتداء کرتا ہے اپنے دین میں وہ ہدایت پا جاتا ہے. والدلیل علیہ قول علیہ السلام اللہم ادر الحق مع علی حیث دار، یعنی مولا علی جہاں ہو وہاں پہ حق وہیں پہ ہوگا. تو یہ اب ظاہری بات ہے جو ان کی اتباع کرے گا وہی ہدایت پائے گا. امام غزالی نے بھی ملاحظہ فرمائیں المحصول میں فی علم اصول الفقہ میں کیا کہتے ہیں، وقال. آپ کو پتہ ہے یہ قال جب کہا جائے صیغہ جزم کے ساتھ تو یہ امام نووی اور دیگر علم حدیث کی اصطلاحات میں ہے کہ اس میں کسی قسم کی کوئی قیل و قال نہیں ہے. فی حق علی اللہم ادر الحق مع علی حیث دار. تو یہاں پر یہ اس کے بعد المستصفیٰ من الاصول من علم الاصول، یہ بھی غزالی صاحب کی، اس میں بھی جاتے ہیں تو یہیں پہ کیا فرماتے ہیں وقال علیہ الصلوۃ والسلام فی حق علی، کہ رسول اللہ نے، غزالی صاحب جو ہیں وہ رسول اللہ کے ساتھ جزمن اس چیز کی نسبت دے رہے ہیں کہ اے اللہ حق کو ادھر موڑ دے جہاں پر علی ہو. تو یہ آج یہاں پہ دو چیزیں، ایک روایت کی صحت ثابت ہو گئی، اس کے بعد اماد بھائی دوسری جو چیز یہاں پہ ثابت ہو جاتی ہے وہ کیا، وہ یہ کہ یہ روایت جو ہے صحیح سند ہے. اور اس کے علاوہ ابھی چونکہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے اماد بھائی، ورنہ میں صرف ناظرین کے لیے بتا دیتا ہوں کہ دوسری سند کی میں پوری تحقیق، اس کی اتصال سند، اس کے تمام روات کی تحقیق، اور روایت بھی بڑی زبردست تھی، نہایت عمدہ تھی. وہ انشاءاللہ کسی پروگرام میں ہم پھر بیان کر دیں گے. وہ تاریخ مدینہ دمشق میں وہ روایت ہے، وہ انشاءاللہ پھر ہم کبھی ناظرین کے لیے بیان کریں گے کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. اور یہ ڈاکٹر زبیر صاحب کا ہم چاہ رہے تھے کہ جواب دے دیا جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.